سلکرات کے موقع میں اللہ پاک اس محفل کو قبول و منظور فرمائے سب میں کے درود شریف پڑھنے صلی اللہ علیہ کیا بات ان پر جو چھوڑ دیتا ہے دل شکستہ وہ جوڑ دیتا ہے ان کے جوتا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صل على سيدنا ومولانا Thank you.
कर बनवाल पीर मन रखवाल कर बनवाल पीर मन रखवाल اس واسطے ساڈا پرا تن بازو اٹھائے مل کے کربلا والے پیر مل Shut up.